बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका मेज़बान अली यूनुस अली। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि DTV के लिए हम मुख्तलिफ़ ज़ावियों से प्रोग्रामात करते हैं, चाहे वो पोलिटिकल इशूज़ हों, चाहे इलाके के हवाले से चीज़ें हों, चाहे हमारा कल्चर हो, चाहे हमारी आज़ादी के अयाम हो। चूँकि गिलगित बल्तिस्तान में इस वक्त 1 नवंबर की आज़ादी के जो अयाम हैं वो बड़े जोश व खरोश से मनाए जा रहे हैं। इस वक्त हम एक प्राइवेट स्कूल के अंदर मौजूद हैं, जहाँ बच्चों ने मुख्तलिफ़ ज़ावियों से, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अपने इस दिन को सेलिब्रेट किया। यहाँ के टीचर जो हैं मुबारकबाद के मुस्तहक़ हैं। हमारे बच्चे जिन्होंने इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट किया है, यकीनन ये एक अच्छी बात है, एक अच्छी काविश है, एक अच्छी कोशिश है। और ये चीज़ें होनी चाहिए कि हम अपने बच्चों को अपने कल्चर से मुतारफ़ कराएँ और अपनी जंग आज़ादी के जो मामलात हैं, जो असबाब थे, जो इलल हैं, जो मामलात हैं, किन वजूहात की बिना पर हमें आज़ादी हासिल करने की ज़रूरत महसूस की हमारे आबा व अजदाद ने, इसको अपनी नस्लों तक हमें मुंतकिल करना बहुत ज़रूरी है। और ऐसे प्रोग्रामात के ज़रिए से ही हम अपने बच्चों तक, हम अपनी नई आने वाली नस्लों को अपने इस जो है आज़ादी के जो मामलात हैं, जो हमारे बुज़ुर्गों ने जो कुर्बानियाँ दी हैं, इन तक उनकी कुर्बानियों को पहुंचा सकते हैं। मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट हैं समर अब्बास कज़ाफ़ी साहब भी आज इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। हम देख रहे हैं यहाँ पर जो डिशेस हैं हमारी लोकल, हमारी बिल्कुल प्योर जो कहते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के बिलखुसूस गिलगित बल्तिस्तान में तो मुख्तलिफ़ डिशेस लोगों की हैं रवायती तौर पर, लेकिन ये जो गिलगित का जो डिस्ट्रिक्ट गिलगित है, यहाँ की जो रवायती डिशेस हैं आप देख सकते हैं। यहाँ गोली है, शनामे जिसे हम कहते हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ें जो हैं हमारी रवायती डिशेस जो हैं हमारे बच्चे जो हैं बना के लेके आए हैं। समर अब्बास कज़ाफ़ी, क्या आप पैगाम देना चाहेंगे आज के इस इवेंट के हवाले से स्पेशली? और दूसरा बिलखुसूस चूँकि गिलगित बल्तिस्तान की आज़ादी के अयाम भी हैं और हमारे बच्चे, हमारे ख़वातीन, हमारे बुज़ुर्ग इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूनुस साहब, आपका बहुत शुक्रिया। डेफिनेटली आज यहाँ पे इंडिपेंडेंस डे ऑफ गिलगित बल्तिस्तान को यहाँ पे सेलिब्रेट किया गया। उसके साथ यहाँ पे कल्चर, जो ट्रेडिशनल हमारे जो फूड्स है, उनकी जो है वो एक समझे कि नुमाइश टाइप की हुआ है। यहाँ पे बेसिकली ये जो पार्टिसिपेशन किया है, यहाँ के स्कूल के स्टाफ हैं, यहाँ के बच्चों ने और स्पेशली इनके पेरेंट्स ने जो है वो आज यहाँ पे कल्चर डे और यहाँ के जो ट्रेडिशनल फूड है इस हवाले से यहाँ पे जो है वो एक प्रेजेंटेशन टाइप की, एक फेस्टिवल टाइप की आप कह सकते हैं, या एक क्या कहते हैं एग्जीबिशन टाइप की यहाँ पे रखे। बेसिकली ये गिलगित बाल्तिस्तान के अंदर हमारा जो कल्चर डाइवर्सिटी है वो उसको भी रिप्रेजेंट करता है। और हमारा जो कल्चर है गिलगित बाल्तिस्तान का एक यूनिक कल्चर है और एक रिच कल्चर है। इसके बाद हम जब ऑर्गेनिक फूड की बात करते हैं, डेफिनेटली आज के इस दौर में यहाँ जहाँ पे हम सारे आर्टिफिशियल हो गए हैं, ऐसे दौर में अगर हमें ऑर्गेनिक चीज़ें हमें यहाँ पे मिल जाती हैं, खाने को नेचुरल फूड हमें मिलता है, तो समझो आज के दौर में एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग और बहुत बड़ी नियामत है। अच्छा समर, हमारी जो हम रवायती तौर पर घरों में भी आज इन ऑर्गेनिक चीज़ों से महरूम हैं तकरीबन। ये हमारा कल्चर का हिस्सा होते हुए भी हम इन चीज़ों से महरूम हैं। घरों में हमें ये चीज़ें नहीं मिलती हैं रूटीन में। हाँ बिल्कुल, यानी आज से अगर हम 50 साल पहले की भी मिसाल ले लें तो 50 साल पहले भी हमारे घरों में ये जो ऑर्गेनिक चीज़ें थी, हमारे जो बुजुर्ग जो थे उनका इस्तेमाल करते थे। और इसकी एक बड़ी वजह ये थी कि यहाँ पर बीमारियाँ जो थी, डिजीज़ थी जो थी वो नहीं थी। और बहुत कम लोग जो हैं, सर्दियों का मौसम के अतबार से हमारा इलाका जो है वो बहुत हार्ड है, ठीक है, सर्दियाँ बहुत सख्त होती थी, उसी हिसाब से उन्होंने अपने लिए फूड को चूज़ किया था। तो बदकिस्मती ये रही कि हम अपने ऑर्गेनिक फूड से हम पीछे रहे, हम इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो ऐसे प्रोग्रामात के ज़रिए से, क्या मेरा सवाल ये है कि ऐसे प्रोग्रामात के ज़रिए से कि हम अपने फूड को, अपने ऑर्गेनिक फूड को हम डेवलप कर सकते हैं, इसको कल्चर को फ़रोग़ दे सकते हैं? बिल्कुल, ये जैसा कि हमने कहा कि ये कल्चर इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर नायाब होता जा रहा है। हमें अपने फोर फादर से, आबा व अजदाद थे, उनके नक्श कदम पे चलते हुए हमें अपने रिवायती खाने हैं, ट्रेडिशनल फूड है, ऑर्गेनिक फूड है, उनको हमने ज़िंदा रखना है। इससे क्या होगा, हमारी सेहत जो है वो तंदुरुस्त रहेगी। आज के दौर में जो नई नई बीमारियाँ आ गई हैं वो इसी वजह से आ गई। हम बाज़ार की जो है वो सब स्टैंडर्ड चीज़ें, गैर मयारी चीज़ें, 2 नंबर चीज़ें हम खा रहे हैं, जिसकी वजह से हमारे अंदर नई बीमारियाँ आ गई। और हमने अपने जो आबा अजदाद के ऑर्गेनिक चीज़ें थी, जिसके अंदर यहाँ पे फूड है, यहाँ के ड्राई फ्रूट्स हैं, इसके बाद जितनी भी चीज़ें हैं ये प्योर नेचुरल उसमें होती हैं, प्रोसेस के अंदर होती हैं। और यहाँ के इन्वायरमेंट के हिसाब से ये हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है। हमें वापस रिवर्स होकर अपने जो हमारे कल्चर के अंदर जो चीज़ें हैं, हमारी ट्रेडिशनल चीज़ें हैं, हमारी रिवायती खाने हैं, उनको हमें जिंदा करना है। इससे क्या होगा, बहुत अच्छी बात, तंदुरुस्त रहेगी। बहुत ज़बरदस्त। चूँकि मेरे साथ प्रिंसिपल हैं, आज के प्रोग्राम के रूह रवां हैं, इनके बच्चों ने आज यौम आज़ादी के हवाले से बड़ी ज़बरदस्त तरीके से पार्टिसिपेट की है। यहाँ बच्चों के पेरेंट्स भी हैं, अब्दुल हमीद साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं। अब्दुल हमीद साहब, आपको बहुत मुबारक हो, आपके बच्चों ने बहुत ज़बरदस्त तरीके से आज के दिन को सेलिब्रेट किया।
آپ نے اس ایونٹ کو کامیاب طریقے سے منایا. آپ نے زبردست یہاں پر آرگینک ہمارے فوڈ تھے ان کے بھی یقیناً ہمارے بچوں نے بنایا ہوگا. تو اس حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے، اسپیشلی ہمارے جو ہمارا جو آزادی کا دن ہے 1 نومبر، اور بالعموم جو ہے اس ہمارے جو آرگینک فوڈز کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ڈی ٹی وی اور یونس صاحب کا جو آپ 24 نیوز کے ساتھ آپ کے اٹیچمنٹ ہے. 1 نومبر کو ہم نے آج سیلیبریٹ کیا ہے اس عنوان سے کہ یوم آزادی گلگت بلتستان اور کلچرل ڈے، ثقافت ڈے کے طور پہ اس کو ہم نے منایا ہے. اس لیے کہ گلگت جو آزاد ہوا، گلگت بلتستان جو آزاد ہو گیا ہے، اس ڈے کو ہم نہیں منا رہے ہیں، بلکہ ہم اس ڈے سے ہم آزاد ہو گئے ہیں. تو ہماری ایک خواہش تھی کہ ہم واپس اپنے کلچر کی طرف، ٹریڈیشنز کی طرف ہم جائیں، گلگت بلتستان کے کلچر کو ہم منائیں اور اپنے کلچر کی طرف ہم آ جائیں. تو آج آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ مختلف قسم کی ڈشز، یہ سارے بچوں نے اپنے گھروں میں ہی، یہ آرگینک فوڈز ہیں، جیسے کہ بات ہوئی کہ آرگینک فوڈز اوریجنل خوراک ہے اور یہ بنا کے لے کے آئے ہیں. اس کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا ایک رچ کلچر ہے. دنیا یہاں پہ آتی ہے، وہ دیکھتی ہے اور سراہتی ہے کہ یہاں کے لوگوں کے پاس بہت اچھی چیزیں ہیں، دکھانے کو بہت اچھی چیزیں ہیں، بہت اچھا اخلاق ہے، لیکن خود یہاں کے باسیوں کو ان چیزوں کا زیادہ علم نہیں ہوتا ہے. اپنے کلچر کے اوپر، اپنی چیزوں کے اوپر یہ جو فخر ہونا چاہیے، فخر تو دور کی بات ہے، خود علم بھی نہیں ہے کہ بھائی ہمارے پاس کیا چیزیں چھپی ہوئی ہے. تو لہٰذا آج کی یہ کوشش ہم نے، صاحب اس کو ہم کس طریقے سے پروموٹ کر سکتے ہیں؟ ایک تو ہم نے اپنے کلچر کو پروموٹ کرنا ہے، دوسری بات یہ ہے کہ 1 نومبر کی جو آزادی کا دن ہے، اسپیشلی آج سے 2 سال 4 سال قبل بھی ہم دیکھتے تو ہمارے اسکولوں میں، ہماری سوسائٹی کے اندر اس دن کو بہت کم منایا جاتا تھا. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 1-2 سال سے یہ جو دن ہے اس کے اندر بھی شدت آ گئی ہے، لوگ بڑے جوش و خروش سے بھی مناتے ہیں. ایک تو یہ بات بتائیے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم اپنے کلچر کو، ہم اپنے آرگینک فوڈز کو کس طریقے سے ہم پروموٹ کر سکتے ہیں؟ آپ چونکہ ایک لیڈ کرتے ہیں ایک اسکول کو، ایک بڑی شخصیت ہیں، آپ ایک پروفیسر بھی ہیں گورنمنٹ سیکٹر کے اندر، تو آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا سجیشن دیں گے ہماری قوم کے لیے کہ ہم اپنے ان فوڈز کو کیسے پروموٹ کر سکتے ہیں؟ جی بہت اچھا سوال ہے آپ کا. کہ پہلی بات تو یہ کہ ہمیں ان چیزوں کو پروموٹ کرنا چاہیے. میں آپ کے سوال کو میں انڈورس کروں گا. اب کیسے کریں؟ ظاہر سی بات ہے، یہ نوخیز ذہنوں کے اندر ہم نے اس چیز کو ہم نے انکلکیٹ کرنا ہے. جب تک یہ ذہن قبول نہیں کرے گا کہ بھائی میرا کلچر ہے، میرا ٹریڈیشن یہ ہے، میری ثقافت یہ ہے، میری ہسٹری اور میرے ہیروز اس قسم کے لوگ ہیں، تو تب تک یہ چیز آگے پروموٹ نہیں ہو سکتی. تو اس کے لیے ادارے، تعلیمی ادارے خصوصاً ان کا بہت بڑا رول ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ترویج کے لیے پھر آپ کا میڈیا کا جو رول ہے، یہ بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ اس کا بہت بڑا رول ہے کہ دنیا کو یہ دکھا دیں. خود لوگوں کو آپس میں آپ ملا سکتے ہیں. خصوصاً سوسائٹی کے اندر جو تعلیمی ادارے ہیں، ان کا بہت بڑا رول بنتا ہے کہ یہ کریں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو میں بہت ہی مناسب سمجھتا ہوں وہ یہ ہے، جب تک ہمارے سلیبس میں گلگت بلتستان کا کلچر، گلگت بلتستان کی ہسٹری اور یہاں کی ثقافت اور یہاں کے قدرتی مناظر کو ہم ریفلیکٹ نہ کریں، بچہ جو ہے وہ اس کے ذہن میں چیزوں کو ہم نہیں بٹھا سکتے ہیں. صحیح بات ہے. یہاں کا بچہ آؤٹ آف پاکستان، آؤٹ آف گلگت بلتستان کے چیزوں کے بارے میں تو بہت کچھ جانتا ہے، لیکن خود گلگت بلتستان کے کلچر سے یہ واقف نہیں ہے، نابلد ہے، یا پھر اس کو تھوڑی سی ہیزیٹیشن ہوتی ہے. تو سلیبس کے اندر یہ چیزیں، ہماری خواہش ہے سلیبس کے اندر یہ چیزیں فرام گراس روٹ لیول سے یہ سلیبس کے اندر یہ چیزیں شامل ہوں تاکہ یہ بہت زبردست سیشن ہے. انشاءاللہ حمید صاحب ہم اس کے اوپر بھی بات کریں گے. ہاں دوستو، ناظرین، جیسا کہ آج اس کے پروگرام میں ہم آئے ہیں تو ہمارے ساتھ اس سکول کی پرنسپل ہیں، جن یقیناً ان کی انتھک محنت ہے اس سارے ایونٹ کو کور کرنے میں. ان کی بہت بڑی محنت شامل ہوگی. ایک سکول کا پرنسپل جو ہوتا ہے وہ بڑی چیز ہوتی ہے، بڑا اس کا مقام ہوتا ہے، لیکن اس کی بہت بڑی ذمہ داری بھی ہوتی ہے. اور اسپیشلی ایونٹس کو میں ان کو سلام کروں گا. السلام علیکم پرنسپل صاحبہ. زوبیہ رانی صاحبہ، آپ کے سکول میں آ کے ہمیں یونیک سی چیزیں ملی. یقیناً ہمارے ناظرین بھی اس چیز کو دیکھ رہے ہیں. تو اچھا یہ بتائیں کہ ہم ہمارے سکول میں اکثر دیکھتے ہیں، مختلف سکولز کے اندر جو ہمارے بچے، چھوٹے بچے ہوتے ہیں، ان کو ہماری جو یونیک جو چیزیں ہوتی ہیں، ہمارا جو کلچر ہوتا ہے اسپیشلی، اور جیسا کہ ہم یہ ڈشز دیکھ رہے ہیں، تو کیا آپ اپنے سکول میں اس کی ترویج باقاعدہ طور پہ کرتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ.
جس طرح سے آپ نے سوال کیا کہ چھوٹے بچوں کو جس طرح سے اسکول میں ہمارا جو کلچر ہے، ڈشز ہے، لباس ہے، قومی ہیروز ہیں، وٹ ایور جو بھی ہم اپنے بچوں میں منتقل کرنے کے لیے ہم کیا اس پہ کام کرتے ہیں، ہم مطلب کوشش کرتے ہیں. جی ہاں، ہمیں کرنا چاہیے، ہمیں بالکل کرنا چاہیے. ہمارا مین مقصد یہ ہے کہ ہم چھوٹے بچے، ہمارا فوکس جو ہیں آج کل ECD جسے ہم کہتے ہیں، ECD میں ہم کیا کرتے ہیں، جو باہر کے ممالک کا بنایا ہوا جو سلیبس وغیرہ ہے اکثر اسکولوں میں کیا ہوتا ہے وہی اپلائی ہوتا رہتا ہے. صحیح بات ہے. تو ہم یہی کوشش کرتے ہیں کہ ECD کے قوانین اور جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں اس کے اندر رہتے ہوئے ہم اپنے کلچر میں جو کچھ بھی کلچر میں ہے اس کو سامنے لے کے آئیں، چاہے وہ ڈریس کا ہے، چاہے وہ رواج کا ہے، رسم و رواج، اقدار. جب تک ہم یہ چیزیں پریکٹیکلی اپنے بچوں کو نہ دکھائیں ہمارے بچوں میں وہ شعور بالکل بھی پیدا نہیں ہوگا، ناپید ہوگا. ہمیں نسل در نسل اپنا کلچر منتقل کرتے رہنا ہے، چاہے وہ ڈشز ہو، چاہے صاحب ایک تو چیز یہ ہے کہ ہم ہمارے بچوں کو ہمارا اپنا نصاب کا پتہ نہیں ہے. شاید پاکستان کے حوالے سے دیگر صوبے کے حوالے سے آپ پوچھیں گے ہمارے کسی بچے کو تو پنڈی، راولپنڈی، اسلام آباد، لاہور، وہ ساری چیزیں ان کو پتہ ہوگا. لیکن ہمارے کتنا اضلاع ہے اگر ہم کسی بچے سے پوچھتے ہیں تو اس کو یہ نہیں پتہ ہوتا ہے کہ گلگت بلتستان کے اندر کتنے ڈسٹرکٹ ہیں. اس کو اپنے آرگینکس فوڈ کا ہمیں خود نہیں پتہ ہے. یہ ایک صاف بات ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو ہم اپنے بچوں کو اس طرف راغب کرنے میں، چونکہ ایک صحت مند بچہ ہی ایک معاشرے کا اچھا فرد ہو سکتا ہے ہمارے لیے، تو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے پیرنٹس کو کہ ہم اپنے بچوں کو گھروں میں آرگینکس فوڈ کے عادی کس طریقے سے بنا سکتے ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو شروع سے ہی عادی بنائیں کہ باہر کی چیزیں جو بچوں کو ماں باپ پیسے دے کے بچپن سے ہی عادی کرتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے 5-5 10-10 کے پتہ نہیں کیا چیزیں ملتی ہیں، ان چیزوں سے منع کر دیں. پیرنٹس شروع سے ہی نہ کریں، بس بھلے ان پہ سختی کریں لیکن ایسی چیزوں کے بالکل ہی ان کو عادی نہ بنائیں. دوسرا یہ کہ فرض اسکول کا بنتا ہے، جیسا کہ آپ نے سلیبس کی بات کی، سلیبس میں ہم کوشش تو کر رہے ہیں کہ ہمارے GB کے بارے میں سلیبس میں ہو، ہم کوشش کر رہے ہیں. لیکن جب تک سلیبس بن کے ہمارے پاس نیشنل کریکولم کے تھرو تیار ہو کے ہمارے سامنے نہیں آتا تب تک ہم پریکٹیکلی ایسی چیزیں اپنے بچوں کو دکھاتے رہیں. جتنا ہم سے ہو سکتا ہے ہم کرتے رہیں، پریکٹیکلی ایسی چیزیں دکھائیں، کلچر دکھائیں، ڈریس دکھائیں، خوراک دکھائیں، جو بھی ہم سے ہو سکتا ہے ہم اسکول میں اپنی حد تک ہم کرتے رہیں. باقی نصاب یہ جو بچوں کی خانہ داری، جسے ایک زمانے میں ہم چھوٹے ہوتے تھے اپنی زبان میں کہتے خانہ داری کا نام دیا جاتا تھا، اس کو آج کل نیا یقیناً طور پہ اس کا جو بھی نام ہے. تو یہ سال میں کتنے دفعہ جو ہیں ہمارے بچے جو ہیں اس طریقے کے ایونٹس آپ کے اسکول میں ہوتے ہیں، اور کتنی دفعہ ہمارے بچے ایسی چیزیں بنا کے لے کے آتے ہیں؟ سال میں سم ٹائمز سلیبس کے مطابق بھی ہوتا ہے. سلیبس میں اگر کسی بھی کلاس کے 3 4 5 کے کسی بھی کلاس کے سلیبس میں اگر ہے فوڈ میں ظاہر ہے اندر گندم آٹا وغیرہ ہوتا ہے. آج کل بچوں کو آٹا پتہ ہے لیکن گندم کا نہیں پتہ ہے، مکئی کا پتہ ہے، اس کا آٹا پتہ ہے لیکن کہاں سے آتا ہے وہ نہیں پتہ ہے. ہمیں وہ ساری چیزیں پھر پریکٹیکلی دکھانی پڑتی. چاول پھر ان کو پتہ ہے، جس طرح سے لاسٹ ٹائم ہم نے کیا چاول تھا اس میں تو ہم نے کیا کیا، چاول منگوایا بچوں سے، یہاں پہ سبزیاں منگوائی، پھر ہم نے ان سے پلاؤ بنوایا خود ہی، پیاز وغیرہ سب کچھ تیار کر کے خود ہی کلاس میں ہم ان کو مانیٹر کرتے رہے. اسی طرح گندم تھا تو ہم ساتھ میں انکل کی چکی ہے، ہم چکی پہ ان کو لے کے گئے، ہم نے ان کو پروسیس دکھایا کہ کس طرح سے گندم کو پیس کر کھیت میں گندم تو دیتے ہیں، پروسیس ہوتا ہے، بالکل پروسیس ہوتا ہے، تب جا کے آٹا ہم پھر روٹی بنا لیتے ہیں. یہ ساری چیزیں پریکٹیکلی دکھاتے ہیں. اس کے علاوہ پھر سیزنل فروٹس ہوتی ہیں، فروٹ ڈے ہم مناتے ہیں. یہ بھی امپورٹنٹ ہے، فروٹ جو ہمارے بالکل ڈرائی فروٹس ہوتی ہیں، فروٹ سیزن فریش فروٹ ہیں ہمارے پاس لوکل جو ہمارے. بہت شکریہ پرنسپل صاحبہ، انشاءاللہ اس کے اوپر ایک تفصیلی پروگرام کریں گے چونکہ یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں. ہمارے جو فوڈز ہیں، کلچرلی ہماری چیزیں ہیں، ہمارے فروٹس ہیں، ان کو ہمارے بچوں کو ہم کس طریقے سے عادی بنائیں. انشاءاللہ آپ جو انٹلیکچوئلس ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے انشاءاللہ ایک تفصیلی پروگرام کریں گے. بہت شکریہ. میرے ساتھ ایک ٹیچر ہیں اسکول کے، تو سر بہت شکریہ آپ نے آپ کے اسکول کا پروگرام ہمیں بہت اچھا لگا آج. جی سر. اور یہاں ساری چیزیں ہم نے دیکھا کہ یہ بہت یونیک بھی ہیں اور بہت ٹپیکل جو ہیں گلگت بلتستان کا کلچر کو آپ نے متعارف کیا ہے. جی سر. تو سر اس ساری صورتحال میں ایک تو یوم آزادی کے حوالے سے آپ اپنی قوم کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دوسری بات، ہمارا جو آرگینکس فوڈز کے جو آپ نے اسٹال لگائے ہیں یہاں پر، اس حوالے سے ہمارے بچوں کو اور ان کے پیرنٹس کو کوئی پیغام اگر آپ دینا چاہیں پلیز. بہت شکریہ بھائی آپ لوگوں کا، اسپیشلی کہ آپ لوگوں نے فوکس کیا ہمارے اسکول پہ. سب سے پہلے جو آپ نے پرنسپل صاحبہ سے اور سر سے سوال کیا اس کا ایک میں تھوڑا کہنا چاہتا ہوں کہ مثلا آپ نے پوچھا کہ ان سے کیسے ہم متعارف کروائیں ڈشز سے پلس اپنے ڈسٹرکٹ سے، جس طرح آپ نے کہا واقعی بہت ضروری ہے. ہمارے بچوں کو
मतलब जो पता ना है, नहीं अपने इवन इलाके का गिलगित का सही से इल्म नहीं होता। उसके लिए मैं पेरेंट्स को ये कहूँगा कि आप जैसे छुट्टियाँ होती हैं उनमें आप वीकेंड्स में उनको घुमाने लेके वाह जाएं। जी, बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त आइडिया है ये। ज़रूरी नहीं है कि हम खुद जाएं, ठीक है। बेसिकली मैं टेलीकॉम इंजीनियर हूँ, मैंने टेलीनार में काम किया, टेलीनार प्रोजेक्ट पे गिलगित बल्तिस्तान में साइट्स मैंने ऑन एयर की है। उसके बाद मैं मिडिल ईस्ट गया, मिडिल ईस्ट में मैंने काफ़ी काम किया। उसके बाद प्रिंसिपल मेरी मिसिज़ हैं प्रिंसिपल साहिबा, और मैंने यहाँ पे आके मैं यहाँ पे बेसिकली आईटी संभालता हूँ, बच्चों को आईटी की ट्रेनिंग देता हूँ, प्लस इंग्लिश लैंग्वेज करवा रहा हूँ। तो मेरा मशवरा यही है कि आप जो है ना बच्चों को घुमाने ले जाएं। जिस तरह बगरोड का लोगों को पता नहीं है, बगरोड इंतहाई खूबसूरत जगह है, ठीक है। बगरोड जब आप उनको लेके जाएंगे ऑटोमेटिकली डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, हल्का कौन सा, ये सारी चीज़ें उनको पता लगेंगी। गिजर जिस तरह, गिजर इंतहाई खूबसूरत इलाका, अस्तोर खूबसूरत इलाका, हुंजा नेगर हमारा, आप घुमाएं पता लग जाएंगे। इसी तरह प्लस घरों में कोशिश करें कि ट्रेडिशनल चीज़ें ऑर्गेनिक, जैसे प्रिंसिपल साहिबा ने कहा कि बच्चों को पैसे ना दें, उनको चीज़ें बना के दें। जिस तरह हमारा छप शुरू है, गोली है, मुल है, उनसे बच्चे हेल्दी भी होंगे और मतलब जिन्हें उनको बीमारियां भी नहीं लगेंगी। अभी आप देखिए पापट वाले, एक बुजुर्ग से बात हो रही थी, मतलब बुजुर्ग के साथ हम चल रहे थे, वो चलते रहे, हम थक गए, तो उन्होंने कहा बेटा आप लोगों की गलती नहीं, आप डालडा की पैदावार हो, हम देसी मक्खन के हैं। क्या ज़बरदस्त तो बात है, मकसद ये है सर, बात है, बिल्कुल हमने कल्चर को बुला दिया है, ठीक है नहीं। तो बाकी ऑर्गेनिक चीज़ें हमने खाना छोड़ दी है, ऑर्गेनिक चीज़ें खाना छोड़ दी है। बाजार की जो पता नहीं कौन से नंबर की होती हैं, सब स्टैंडर्ड चीज़ें हैं, उनका इस्तेमाल घरों में भी होता है और हमारे बच्चे भी करते हैं। नाज़रीन, तो आज चूँकि इस प्रोग्राम का मकसद ये है कि हम अवेयरनेस देते हैं, हम कोई भी इस हवाले से कोई भी चीज़ होती है, कोई भी प्रोग्राम होता है, देखें ये बहुत बड़ी चीज़ें हैं। हमारे बुज़ुर्गों का माजी जो है वो बड़ा खूबसूरत माजी रहा है उनकी, वो बहुत हेल्दी लोग रहे हैं। हमें भी ज़रूरत है कि हम उनके बनाए हुए ऑर्गेनिक फूड्स जो दुनिया में नायाब हैं, जो दुनिया में, यकीन करें आप यूरोपियन यानी किसी भी तरक्की पजीर या तरक्की याफ्ता मुल्क का कोई शख्स यहाँ आता है, कोई पढ़ा लिखा शख्स आता है, हमारे इन फूड्स को देख के वो कहता है कि यार ये तो इतने साइंटिफिक तरीके से इन्होंने ईजाद की हैं, तो हमें भी इनकी तरफ आना चाहिए। और दूसरी तरफ से मैं अपने तमाम नाज़रीन को स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से भी और अपनी जानिब से, अपनी टीम की जानिब से 1 नवंबर की आज़ादी के अयाम जो हैं उनकी मुबारकबादी हम आपको देंगे। और ये दुआ है कि अल्लाह हमारी इस आज़ादी को कायम व दायम रखे और हमें तौफीक दे दे कि हम अपनी शेप में ज़िंदा रहें, अपनी खोल में ज़िंदा रहें, अपनी ऑर्गेनिक फूड्स को लेकर ज़िंदा रहें। और इस दुआ के साथ कि जब किसी और के साथ अच्छाई करें, लोगों के साथ, गरीबों के साथ, हमसायों के साथ, उनका जो हक़ है उनको अदा करते हुए हम ज़िंदा रहें। नाज़रीन, किसी और प्रोग्राम के साथ इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।